آج کا سوال، غم کی خبر ملے تو کیا کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے، خودکشی کرنا چاہیے، بی، مایوس ہو جانا چاہیے، سی، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے، ڈی، الحمدللہ پڑھنا چاہیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، خوشی کی خبر ملنے پر کیا کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے، سجدائے شکر کرنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔